समाजवादी पार्टी के कद्दावर नेता और अक़लियत का एक बड़ा चेहरा, अक़लियत की सियासत का माने जाने वाले आज़म खान ने आज अपना एक वीडियो बयान जारी करके आवाम से एक बड़ी भावुक अपील किया है। आइए सुनते हैं क्या अपील उन्होंने आवाम से किया हुआ है। मैं आज़म खान आपसे मुखातिब हूँ और आप जानते हैं कि मेरी सारी जिंदगी और जिंदगी का अमल एक आईने की तरह आपके सामने माजी में भी रहा है, आज भी है, और आप कल और आज से मेरे आने वाले कल का अंदाजा लगा सकते हैं। मुझ पर, मेरे अपनों पर, मेरे प्यारों पर गुजरे हुए 4-5 साल में जो कुछ हुआ है वो किसी से पोशीदा नहीं है, और गालिबन ये एक ऐसी अफसोसनाक तारीख है जिस पर आने वाला कल हिंदुस्तान के इस निज़ाम जमहूरी पर जरूर तनकीद करेगा और कुछ ना कुछ अपनी राय पेश करेगा। रोज़ अव्वल से जिंदगी का मिशन यही था कि जो लोग बहुत कमजोर हैं, बहुत नजरअंदाज हैं, उपेक्षित हैं और किसी मकसद के तहत पूरी दुनिया में और बिलखुसूस हमारे ही अपने मादर वतन में एक खास तबके को पीछे रखने के लिए जो मंसूबाबंद तहरीक है, उसका मुकाबला भी किसी गैर मंसूबाबंद तहरीक से नहीं किया जा सकता। लाजिम था, लाजिम है और आने वाले वक्त भी शायद यही उसूल कामयाबी से गामजन होगा कि हम अपनी आने वाली कल की नस्लों के लिए कोई ऐसा नक्शा तैयार करें जिनमें अगर उनके लिए बहुत आसानियां न हों तो वो सख्तियों को सहन कर सकें और एक नॉर्मल जिंदगी, एक आम जिंदगी गुजार सकें। हमारे बच्चों के अंदर सलाहियतों की कोई कमी नहीं है, उन्हें मौका नहीं मिलता। खूबियों की कमी नहीं है, उन्हें मौका नहीं मिलता। आगे बढ़ने की हौसले की कमी नहीं है, उन्हें मौका नहीं मिलता। ये मौका मिले, हम इसके लिए कोशिश करें और तालीमी इदारे कायम करें। मैं उन तमाम लोगों से, साहिब हैसियत लोगों से, साहिब इक़्तिदार से जो ताकत में हैं, चाहे वो सियासी तौर पर हो, माली तौर पर हो, अफसर हो, रिटायर्ड हो, सर्विस में हो, जो जज्बा रखते हैं, लेकिन वो जज्बा जो सिर्फ अपनी हद तक, ड्राइंग रूम में बैठकर उसको डिस्कस कर लेने की हद तक, राय देने की हद तक हो, ऐसी राय से कौमों की तब्दील नहीं बनती। कौमें तो बहुत बड़ी चीज हैं, किसी कबीले, किसी घर और किसी फर्द की तब्दील भी नहीं बनती। इरादा करें, अगर मेरे जैसा कमजोर आदमी इतने बड़े मिशन को पाए तकमील तक पहुंचा सकता है तो मेरे ही पड़ोस के जिले में न जाने कितने रईस रहते हैं, मेरे मुल्क में, मेरे प्रदेश में न जाने कितने लोग दौलतमंद रहते हैं, न जाने कितनी ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिनके पास बहुत वसाइल हैं लेकिन उनका सही इस्तेमाल नहीं है। यहां तक कि हमारे ज़कात के पैसे का सही इस्तेमाल नहीं है। अगर हम इस पैसे का इस्तेमाल अपनी दौलत का, अपने खराजात का, अपने दोस्त अहबाब पर खर्च करने का, अपने सैर व तफरीह पर खर्च करने का, अपनी शान व शौकत पर खर्च करने का, अपनी रिहाइश पर खर्च करने का, अपनी जिंदगी की देखभाल पर खर्च करने का पैसा अगर एक हिस्सा भी आने वाली नस्ल को पढ़ाने के लिए खर्च करने लगे तो ये बड़ी खिदमत होगी। मैं खिदमत तो नहीं कहता, एक कोशिश है, एक यूनिवर्सिटी बनाई है, स्कूल बनाए हैं। ये बात भी सही है कि उसके साथ बहुत ही नाजेबा सलूक हुआ है, हो रहा है, और हम कैसे बर्दाश्त कर रहे हैं। हमें तो अपनी कुव्वत बर्दाश्त पर कभी कभी हैरत भी होती है कि हम हड्डी गोश्त के बने हुए इंसान हैं भी या नहीं है। कोई पत्थर की पहाड़ी तो नहीं है, कोई फौलाद का दरिया तो नहीं है जो बहता है लेकिन फौलादी ताकत से। हमारे अंदर एहसास भी है, हमें गम भी होता है, तकलीफ भी होती है। अंगारा हमारे सर पर रखा जाता है तो उसकी तपिश भी महसूस होती है,
لیکن یہ سب کچھ برداشت کرتے ہیں اس لیے کہ ہم نے جو اپنے آپ سے عہد لیا ہے، میرے اپنوں نے، میرے احباب نے جو عہد لیا ہے، جو ہمارے ساتھ جیلوں میں رہے، آج بھی ہیں، جنہوں نے سختیاں سہیں، آج بھی سختیاں سہ رہے ہیں، جو برباد کر دیے گئے، لیکن انہوں نے شکایت کا موقع نہیں دیا. بہتوں نے دیا بھی، بہتوں نے تیزاب کے خنجر بھی پار کیے، لیکن بہت سے ایسے ہیں جنہوں نے بہت تکلیف کے وقت میں بھی ساتھ نہیں چھوڑا ہے، اور انہی کے تعاون، انہی کی محبتوں کے سہارے ہم ابھی تک کھڑے ہیں. آپ سے صرف ایک اپیل کرنا چاہتے ہیں، یہ تعلیم گاہ میری تربیت گاہ بھی ہے، اور یہ آپ کے آنے والی نسلوں کا سنہرا خواب ہے. اسے ٹوٹنے مت دیجیے. کوئی دولت، کوئی طاقت شاید اب اسے اتنا نہیں بچا سکتی جتنا طلباء کی تعداد اسے بچا سکتی ہے. آپ کے بچے، آپ کی بچیاں پڑوس کے اضلاع میں جاتی ہیں، اور بڑی تعداد میں یہاں سے طالب علموں کا منتقل ہونا میرے خیال سے ہمارے لیے ایک فکری موضوع بھی ہے. بچے ہمیشہ یہی چاہتے ہیں کہ ان کو باہر جانے کا موقع ملے، گھر سے نکلنے کا موقع ملے، لیکن وہ یہ نہیں جانتے کہ چند سالہ زندگی جو ان کی تعلیمی زندگی ہے، وہ ان کی قبر تک بچنے والی زندگی پر بہت بھاری گزر سکتی ہے. آپ پر ذمہ داری ہے، ان کی بہتری اور ان کے کل کے لیے آپ سوچیں. ان اداروں کی جا کر جو ہمارے ضلع کے دائیں اور بائیں بنے ہوئے ہیں، ان کا تعلیمی معیار دیکھیں، وہاں کا ماحول دیکھیں، وہاں کی زندگی دیکھیں، وہاں کا اخلاق دیکھیں، وہاں کے جینے اور مرنے کے اور چلنے اور پھرنے کے طریقے دیکھیں. آپ کو اندازہ ہوگا کہ ہم خود اپنے آپ کو جان بوجھ کر جہنم کی آگ میں جھونک رہے ہیں. پھر ایک بار آپ جوہر یونیورسٹی بھی آ کر دیکھیے، یہاں کا ماحول دیکھیے، یہاں کی خوشنما فضاؤں کو دیکھیے، یہاں کے ٹھنڈے ماحول کو دیکھیے، آب و ہوا دیکھیے، یہاں کی ہریالی دیکھیے، آپ عمارتوں کا حسن دیکھیے، یہاں اساتذہ کی محنت دیکھیے، ہمارے طالب علموں کی شرافت اور ان کے پڑھنے اور یہاں رہنے اور جینے کا انداز دیکھیے، آپ ہماری تربیت دیکھیے آپ آ کر یہاں. اور یہ بھی جان لیجئے کہ ہمارے یہاں سے پاس آؤٹ ہونے والے اسٹوڈنٹس بیکار نہیں پھر رہے ہیں. ہم یہاں پلیسمنٹ کا کوئی وعدہ ماضی میں نہیں کرتے رہے ہیں، مستقبل میں کیا ہوگا یہ نہیں جانتے، لیکن ماضی میں نہیں کرتے رہے. اس کے باوجود ہمارے یہاں کے پاس شدہ جج بھی ہیں، اسرو میں بھی ہیں، ودھان سبھاؤں میں جوائنٹ سیکریٹریز کے پدوں پر ہیں، ہندوستان کے باہر اچھی ملازمتوں میں ہیں. اور اگر آپ سے میں یہ کہوں کہ صرف وہی بچہ خالی ملے گا آپ کو جس نے سروس نہ کرنی چاہیے ہو، ورنہ ہمارے یہاں کے پاس شدہ طالب علم کوئی خالی نہیں ہے. ہمارے یہاں پیرامیڈیکل میں، فارمیسی میں، ایگریکلچر میں ان کا کورس ختم ہونے سے 6 مہینے پہلے اپائنٹمنٹ لیٹر آ جاتے ہیں. معلوم ہے لوگوں کو کہ ہمارے یہاں پڑھائی ہوتی ہے. ہمارے یہاں فیس اٹینڈنس لگانے کے لیے نہیں لی جاتی بلکہ بچوں کو تعلیم دینے کے لیے ہی فیس لی جاتی ہے. آپ ایک بہتر ماحول اور بہتر مستقبل کے لیے، ایک بہتر کل کے لیے اپنے آنے والی نسلوں کا خیال رکھیے، ان کے لیے بہتر فیصلہ کیجیے، اور کم سے کم ایک بار آپ خود یا ان بچوں کو اپنے ساتھ لا کر اس یونیورسٹی کا دورہ کیجیے. ہو سکے تو مجھ سے بھی ملاقات کیجیے، میں یہاں آپ سے ملوں گا، آپ کے سوالات کا جواب دوں گا. آپ ہمارا انجینئرنگ کالج تو دیکھیے، IIT کی ٹکر کے ہمارے انجینئرنگ کالج ہیں. ہماری لیبس دیکھیے آپ، کتنی ماڈرن لیبس ہیں ہماری. شاید ہی قریب کی یونیورسٹیز میں ایسی لیبس ہوں. جو سہولتیں ہمارے یہاں ہیں، ہمارے ہاسٹل کی سہولت، وہاں کے کھانے پینے کی سہولت، وہاں کے کھانے کا اسٹینڈرڈ آپ آ کر دیکھیے، ایک بار کھا کر دیکھیے، فیصلہ کیجیے کیا بہتر ہے. اسی درخواست کے ساتھ یہ ادارہ آپ کا ہے. اگر آپ ہی اس کو نہیں سنبھالیں گے تو شاید اس کی اینٹ اور تارے کی بنیادیں اس کو سنبھالنے میں ناکام رہیں گی. بہت بہت شکریہ.